बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हैदर जाफरी 22 जुलाई 2019 से 28 जुलाई 2019 की वीकली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। अब हम बात करेंगे निज़ाम बुरूज के 5वें स्टार लियो। लियो बहुत स्ट्रॉन्ग स्टार, रूलिंग प्लैनेट है। इससे वाबस्ता लोग हायर मैनेजमेंट के लोग होते हैं, बहुत अच्छे मैनेजर्स होते हैं, बहुत अच्छे एग्जीक्यूटर्स होते हैं, बहुत सारी ताकतें। फिर इसमें थोड़ा सा दबाव आ गया। फिर ये जो सूरज ग्रहण था उसने ख़ास तौर पे इनको इम्पेक्ट किया। सूरज ग्रहण के असरात जो हैं वो इनके ऊपर पॉजिटिव आने की वजह से इनका कॉन्फिडेंस बिल्ड हुआ, इनके अंदर चीज़ें बेहतर हुई, इनके अंदर जो इख्तलाफात आ रहे थे, इनके अंदर जो बिज़नेस पार्टनरशिप ब्रेक हो रही थी वो सारी की सारी ठीक होना शुरू हो गई। चांद ग्रहण ने भी इनको हिट किया। दरमियान का ट्रांजिशन का दौर मुश्किल था, स्ट्रेस टाइम था थोड़ा बहुत, लेकिन ओवरऑल चीज़ें ठीक थी। चांद ग्रहण में भी चीज़ें काफ़ी हद तक बेहतर थीं और अब ये चीज़ें तेज़ी से बेहतर होती जा रही हैं। तेज़ी से बेहतर होने का मतलब ये है कि ये लोग, इनके फाइनेंसेस स्मूथ हो रहे हैं, इनकी नौकरियां स्मूथ हो रही हैं। जो नौकरी पेशा लोग हैं ख़ास तौर पे वो, उनको अपनी नौकरियों में ताकत मिल रही है। ये बड़ा ही स्ट्रॉन्ग हफ्ता होने के चांसेस हैं। ये हफ्ता बेसिकली जैसे हमने अर्ज़ किया था, अपनी एनर्जी को एक जगह इकट्ठे करने का हफ्ता है। बिल्कुल वैसे ही जैसे सूरज की शुआएं हर जगह वैसे ही पड़ती हैं और उसके ऊपर इम्पैक्ट होता रहता है, लेकिन जैसे ही वो शुआएं किसी लेंस के अंदर से होती हुई एक जगह मुज्तमे होती हैं तो आग लगा देती हैं। यानी जैसे ही ये अपने आप को फोकस करने में कामयाब हो जाएंगे, दे कैन क्रिएट मिरेकल्स। इनके काम, इनके बिजनेस, इनकी चीज़ें इतनी तेज़ी से मूव करेंगी कि जैसे लोग ये समझ रहे होंगे कि पता नहीं शायद मौजज़ाती तौर पे ये लोग इतने स्ट्रांग हो गए हैं, मौजज़ाती तौर पे इनके काम हो गए हैं, मौजज़ाती तौर पे इनकी नौकरियां ठीक हो गई हैं। सिर्फ अपने आप को फोकस करना है। जब तक आप अपनी ताकत को एक जगह मुज्तमे नहीं करते, जब तक आप अपनी ताकत को एक जगह फोकस नहीं करते, जब तक आप अपनी ताकत को समझते नहीं हैं, आपके ऊपर ये दबाव बनता रहता है। आपके अंदर चीज़ें उलझती रहती हैं, आपके अंदर इमोशनल चीज़ें जो हैं वो उलझती रहती हैं। आपको दबाव जो है वो आपके ऊपर पड़ रहा होता है। इन चीज़ों को चैनलाइज करने के लिए देखिए, हर चीज़ के अंदर एक ख़ास किस्म का वैक्यूम बनता है और उसका एक तरीका होता है। रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, हर चीज़ को सैकल यानी शफाफ करने की कोई चीज़ हुआ करती है, कोई दूसरी चीज़ उसको सैकल करती है। दिल को सैकल करने के लिए ज़िक्र अल्लाह। अब हमारे दरमियान एक कॉन्सेप्ट ये डेवलप हो गया है कि पढ़ाई करें, इतने हज़ार दफ़ा ये पढ़ें, इतने हज़ार दफ़ा ये पढ़ें, इतने हज़ार दफ़ा ये पढ़ें। ठीक है, वो पढ़ें, उस एप्लीकेशन आपकी अगले जहान में आपके काम आएगी, लेकिन जो नूर आपको गाइडेंस देगा वो आपके दिल से निकलेगा। वो नूर आपके अंदर से डेवलप होगा। वो नूर पढ़ाई से नहीं होगा, वो नूर एहसास से होगा, वो नूर खुलूस से नीयत से होगा, वो अल्लाह के साथ कांटेक्ट की वजह से होगा। वो जितना ज़्यादा आप फोकस्ड हो जाएंगे, जितना ज़्यादा आप अपनी चीज़ों को अपने ध्यान से करते रहेंगे, उतना ज़्यादा वो चीज़ें आपके लिए बेहतर होती जाएंगी। इसलिए सबसे बड़ी चीज़, उसको उर्फ़े आम में मराकबा भी कहते हैं, लेकिन मराकबा बेसिकली क्या है? टू फोकस योर थिंग्स, टू फोकस योर वाइब्रेशन, टू फोकस योर सिग्नल्स विद द डिवाइन चैनल, विद द डिवाइन चैनल ऑफ अल्लाह। अपने आप को जितना ज़्यादा अल्लाह के साथ सिंक्रोनाइज करते जाएंगे, उतना ज़्यादा आप स्ट्रॉन्ग होते जाएंगे। जितना ज़्यादा अपने आप को आप ताकतवर करते जाएंगे, उतना ज़्यादा आप अल्लाह की बारगाह में और दुनिया में कामयाब होते जाएंगे। तस्बीहों से, विरदों से, वजीफ़ों से चीज़ें हल नहीं होती।
یہ بھی فیکٹ ہے، یہ پروون فیکٹ ہے۔ تسبیح، چلے، وظیفے کیا کرتے ہیں؟ آپ کے ہورائزن میں انرجی کو، آپ کے ہورائزن میں انلائٹنمنٹ کو بیدار کر رہے ہوتے ہیں۔ یقیناً اس زبان سے بہت زیادہ طاقتور زبان آپ کے دل کی ہے، اس طاقت سے بہت زیادہ طاقت آپ کے دل میں ہے۔ اسی لیے تو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایمان کے لیے جو بات کہی تھی اس میں کہا تھا اقرار باللسان و تصدیق بالقلب۔ جب تک آپ کا دل جو ہے وہ مطمئن نہیں ہے تو پھر تب بھی تیرا دل تو ہے صنم آشنا، تجھے کیا ملے گا نماز۔ سخی سلطان وہ نے کہا تھا تسبیح پڑھی تے کچھ بھی نہ لبا۔ یہ تسبیح پڑھنے سے، اگر آپ کے وردوں وظیفوں سے آپ کو کچھ نہیں ہوا، یہ دل نہیں نا، تسبیح پڑھی تو دل نہ ہلیا، یہ نہیں ہوگا تو کچھ نہیں ہوگا۔ اپنے آپ کو فوکس کریں، اپنے آپ کو اللہ کے ساتھ یوٹیلائز کریں اینڈ گو آن۔ زندگی آپ کا انتظار کر رہی ہے۔ ہم نے پرسوں کی بات ہے، ہم نے کچھ چینلز کی ویڈیوز میں کر رہے تھے تو ہم نے بات کی تھی تقدیر معلق۔ یہ تقدیر معلق وہ ہے جس میں ایفرٹس لگا دیے گئے ہیں۔ گو آن فار دا ایفرٹس، کام کریں۔ گھر بیٹھے اللہ نہیں دیتا، اپنے لیے بھی کمائیں، اللہ کی مخلوق کے لیے بھی کمائیں، اپنا بھی کریں، لوگوں کا بھی کریں۔ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرنے والے بنیں، نہ کہ لوگوں سے آسانیاں لینے والے بن جائیں۔ اپنی طاقت کا اندازہ لگائیں، اپنے آپ کو فوکس کریں، اپنے آپ کو چینلائز کریں اور پھر دیکھیں اللہ آپ کے لیے کیسے راستے کھولتا ہے۔ بنی اسرائیل کا وہ قبیلہ، یا کچھ لوگ اس کو ایک گھر کہتے ہیں، جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ اے موسیٰ علیہ السلام، اللہ کو کہیے کہ جتنا رزق ہمیں اس نے زندگی میں دینا ہے، ہم بہت قسم پرسی کی حالت میں ہیں، ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، چیزیں نہیں ہیں، ہم قسم پرسی کی حالت میں، جتنا اس نے دینا ہے ایک ہی بار میں دے دے۔ پھر کئی سال کے بعد موسیٰ علیہ السلام کا اس قبیلے سے، اس بستی سے گزر ہوا تو وہ بستی بہت خوشحال تھی اور بہت زیادہ امیر لوگ تھے وہاں پہ۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا کہ اے اللہ، میں نے ان کی دعا کی تھی تو میں نے یہ کہا تھا کہ ان کو ان کی زندگی کا جتنا رزق دینا ہے دے دے، تو میرے خیال میں تو ان کو اب قسم پرسی میں ہونا چاہیے تھا، کیونکہ ان کا رزق تو نے ان کو پہلے ہی دے دیا۔ تو اللہ نے کہا ہاں، ان کا رزق تو میں نے ان کو دے دیا تھا، لیکن یہ میرے راستے میں بانٹ رہے ہیں، یہ بانٹتے ہیں تو رزق بڑھتا ہے۔ اللہ، ہم نے پہلے بھی عرض کی تھی، اللہ احسان رکھنا پسند نہیں کرتا۔ 1 روپیہ دیں گے 10 کر کے واپس کرے گا، آپ کی معیشت ٹھیک ہو جائے گی۔ لیکن اگر آپ اللہ سے تھوڑی سی محبت کر لیں، تھوڑی سی محبت کر لیں، اس کو کرنی پڑے گی، اس کو آپ سے محبت کرنی ہوگی۔ تو جب اللہ آپ سے محبت کرے گا تو پھر آپ کو کوئی کمی نہیں رہے گی، پھر آپ کو کچھ نہیں رہے گا، پھر اللہ آپ کو اتنی عطا کرے گا، اتنا نوازے گا، اتنی کرم نوازی کر دے گا آپ کے اوپر کہ آپ کے اوپر کوئی کمی، کوئی کچھ نہیں رہے گا۔ ہم آپ کو بار بار، ناظرین، یہ لمبی باتیں کرنے کا مقصد کچھ ایسی چیز نہیں ہے۔ We don't want to praise ourselves, we don't want to make this video lengthy, no, not at all۔ ہم آپ کو راستہ دے رہے ہوتے ہیں، ہم آپ کو وے آؤٹ دے رہے ہوتے ہیں کہ دیکھیں کوئی بھی ڈاکٹر، یہ بار بار ہم باتیں کرتے ہیں ناظرین، مطلب اسی کے بارے میں، کیونکہ بہت سارے کمنٹس ہیں، ہم بار بار کہتے ہیں اور بہت سارے لوگ بعض اوقات بہت ساری ایسی باتیں بھی کر جاتے ہیں، ہم اس کے اوپر کمنٹ کرنا نہیں چاہتے، ہر بندے کی اپنی اس کی جو ہے وہ مینٹل کیپیسٹی ہے، ٹھیک ہے، بہت تکلیف ہوتی ہے بعض اوقات، کیونکہ نیت ہم اللہ کے سامنے، اپنی نیت جو بھی ہے ہماری، جو اللہ جانتا ہے، ہمیں لوگوں کے سامنے شو کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وی ڈونٹ نیڈ ٹو گیٹ آنسریبل ٹو اینی ون ایلس۔ ہم صرف ایک اللہ کو جواب دیتے ہیں، دیٹس اٹ۔ وی آر ناٹ آنسریبل ٹو اینی ون ایکسیپٹ فار گاڈ۔ اس اللہ کو جواب دیتے ہیں، وہ ضرور اگر اللہ نے پوچھا کہ لوگوں کو آپ سے رہنمائی مانگنے آتے تھے، آپ کیا کرتے تھے، ہم اس کے سامنے سرخ رو ہیں کہ ہم اپنا کام دیانتداری سے کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ مکمل دیانتداری سے کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، یہ اس کی توفیق ہے۔ بہرحال کم ٹو دی پوائنٹ، اگر آپ اپنے آپ کو اللہ کے ساتھ چینلائز کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر یہ کائنات
आपको रास्ता देगी। मौलाना रूम का एक वाक़या बड़ा खूबसूरत है। मौलाना रूम ने लिखा था, मसनवी मौलाना रूम में एक शेर है, उसका मतलब वाक़े में एक पूरा वाक़या तो नहीं कोट कर रहा, सिर्फ एक शेर कोट कर देता हूँ। आब कम जू तिश्नगी आवर बेदस्त, कि पानी ढूंढने में वक्त ज़ाया मत कर, अपनी प्यास को इतना मुकद्दस कर ले ताबजूशद आब अज बालाओ पस्त, कि ज़मीन और आसमान से तेरे लिए पानी निकल आए। अपने आप को उस अल्लाह के साथ जोड़ के इतना ज़्यादा जो है वो स्ट्रॉन्ग कर लें कि ये ज़मीन आपको, ये आसमान आपको रास्ता देने पे मजबूर हो जाए। ये उसी वक़्त होगा कि जब आप खालिक से जुड़ जाएंगे। आप अशरफुल मखलूक़ात हैं, वो रब्बुल आलमीन है। जब आपका वेंचर बन जाएगा, जब आप एक दूसरे से जुड़ जाएंगे, तो ये बाकी मखलूक़ात आपके आगे खड़ी नहीं हो सकती। ये मखलूक़ात आपको रास्ता देने पे मजबूर हो जाएंगी। ये मखलूक़ात जो है ये आपके साथ मजबूर होंगी कि आपके साथ खड़ी हों। सिर्फ अपने आप को फोकस कर लें। ये बातें करने का, ये तमहीद बांधने का, ये इतनी लंबी वीडियो करने का कोई मकसद नहीं है सिवाय इसके कि आपको रास्ता बता दिया जाए। अपने आप को फोकस कर लें, अपने आप को चैनलाइज करें, फिर देखें, अपने अंदर एहसास पैदा करें। उस एहसास की हम बार बार बात करते हैं। आधा गिलास पानी रख लें, आंखें बंद करके अल्लाह की बारगाह में रूबरू होकर पेश हो जाए। आपने अक्सर देखा होगा, अगर कोई बच्चे या मतलब अपने वालिदैन से देर के बाद मिले, कोई बच्चा मुल्क से बाहर चला जाए और अरसे के बाद आए, तो जब वो माँ से मिलता है कैफियत क्या होती है? आंखों में आंसू होते हैं, एक अजीब से जज्बात होते हैं। अल्लाह के लिए आपके पास इतना टाइम भी नहीं है। अल्लाह के लिए आपके पास अरसे दराज से, जब से आप पैदा हुए हैं, अल्लाह से अलहदा हुए हैं अपनी दुनिया के कामों में, वो तो अल्लाह से ज़्यादा वफ़ादार कोई नहीं है। आप सारी ज़िंदगी उससे हटे रहें, लेकिन आखिर में वो फिर आपको कहेगा कि चल फिर आ जा, कोई बात नहीं। अल्लाह से ज़्यादा तो मोहब्बत करने वाला कोई नहीं है। 70 माओं से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला एक माँ अपने बच्चे को जो है वो तकलीफ़ में नहीं देख सकती, तो ये 70 माओं से ज़्यादा प्यार करने वाला आपको तकलीफ़ में कैसे देखेगा? एहसास डेवलप करें, एहसास डेवलप करें, वो एहसास जो आपके अंदर से आपको स्ट्रॉन्ग करेगा। अलहदा बैठ जाएं, आधा गिलास पानी रख लें, आंखें बंद कर लें, अल्लाह की बारगाह में पेश हो जाएं पूरी डिवोशन से, पूरी ताकत से, दिन में एक मरतबा। ऐसे जैसे बच्चा अपनी माँ के पास जाता है। ये मैं बड़ी आसान मिसालें दे रहा हूँ। बच्चे को अगर कोई चोट लग जाए, बच्चा कुछ तस्बीहां पढ़ के माँ को बुलाता है या सिपारे पढ़ के बुलाता है। ये नेचुरल फिनोमेनास है, नेचुरल फिनोमेनास है। बच्चा चीखे मारता है, अपनी दुख तकलीफ का इजहार करता है। बैठ जाए अल्लाह के सामने, अपनी तमाम दुख, तमाम तकलीफ़ें, तमाम परेशानियां अल्लाह की बारगाह में सरेंडर कर दें कि मालिक तू रब है। पेश हो जाए, कहें उसको कि मेरी बात हो गई है, तू मालिक है, रास्ता दे, ज़रूर मिलेगा रास्ता। सिर्फ फोकस करें। उसके नामों में से एक नाम बेपरवाह है, लेकिन उस वक़्त तक बेपरवाह है जब तक आपको अपनी परवाह करानी नहीं आती। आपको अपनी परवाह करानी आ गई तो अल्लाह से ज़्यादा मोहब्बत करने वाला, अल्लाह से ज़्यादा परवाह करने वाला भी कायनात में कोई नहीं है। ये भी एक फिर जो है वो कायनात का बहुत बड़ा राज है और कायनात की बहुत बड़ी हकीकत है। अपने आप को फोकस करें, अल्लाह की बारगाह में पेश हो जाएं, आंखें बंद कर लें, अल्लाह का नाम पुकारें दिल में 3 बार, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। जितने प्यार से, जितनी मोहब्बत से, जितनी बेलौसियत से उसको पुकार सकते हैं पुकारें। वो कहता है जब कोई पुकारने वाला मुझे पुकारता है, मैं उसकी पुकार का जवाब देता हूँ। बात करें अल्लाह से। बाद वक़्त ऐसा भी होता है, आप ये नेचुरल मिसालें इसलिए दे रहा हूँ कि बच्चे को पता होता है कि मैंने गलत काम किया है और अब मुझे घर जाके ना फेंटी पड़ेगी, अब मुझे जो है ना वो सज़ा मिलेगी। तो वो क्या करता है, वो अपनी माँ के पास जाता है, बड़ी मोहब्बत से उसको गले लगाता है और कहता है अच्छा सॉरी मामा, गलती हो गई, अच्छा मामा ओके थे, प्लीज़ सॉरी, बस ख़त्म। अल्लाह की बारगाह में पेश हों, जो कुछ भी किया है उसके लिए अल्लाह की बारगाह में सरेंडर करें और
کہہ دیں اس کو سوری یا اللہ غلطی ہو گئی معاف کر دے, گو آن, راستہ نکل آئے گا. لیکن اگر ایسے ہی شیٹرڈ رہے تو پھر شاید مشکل ہو جائے. یہ ساری لمبی باتیں کرنے کا ناظرین مقصد صرف یہی ہے کہ آپ تک پیغام پہنچ جائے. وہ پیغام پہنچانا ہے کہ اپنے آپ کو فوکس کر لیں. یہ ہفتہ فوکس کرنے کا ہے. یہ روحانیت کے حوالوں سے بہت سٹرونگ ہفتہ ہے. اگر اس ہفتے میں اپنے آپ کو آپ اللہ کے قریب کرنے میں کامیاب ہو گئے تو پھر آپ کی عزت کے اوپر کوئی حرف نہیں آنے لگا, پھر آپ کو کچھ دنیا میں ڈاؤن فال نہیں آنے لگا. لیکن اللہ کے ساتھ بے لوس ہو کے جائیے گا. اللہ کے ساتھ اس وجہ سے کانٹیکٹ مت بنائیے گا کہ اللہ ہماری زندگی کے چیزوں میں کامیابیاں دے دے گا اور ہمیں عزت دے گا. اللہ سے صرف محبت کا تعلق جوڑ لیں اینڈ دیٹس اٹ. پرنٹنگ, پبلشنگ, الیکٹرانکس میڈیا, پبلک ریلیشنز, ٹیچنگ, یہ سارے جتنے بھی پروفیشنز ہیں, یہ سارے کے سارے پروفیشنز جو ہیں یہ بہت کامیاب ہو رہے ہیں. گاڑیوں سے ریلیٹڈ اور زیورات سے ریلیٹڈ یہ سارے لوگ بہت کامیاب ہیں. معیشت کے حوالے سے ہم نے یہ جو آپ کو بتائے ہیں یہ سارے پروفیشنل لوگوں کے لوگ کامیاب ہیں. چیزیں بہت اچھی ہیں. نظر لگنے کے چانسز ہیں تھوڑے بہت, اس لیے سب سے زیادہ طاقت یہ ہے کہ اپنے آپ کو اللہ کے ساتھ فوکس کر لیں. چھوٹی چھوٹی چیزوں کا علاج کرنے کی بجائے اگر آپ اس ڈیوائن انرجی سسٹم کا حصہ بن جاتے ہیں تو پھر آپ کو کوئی پرابلم نہیں ہوگی. سیاسی لوگوں کے لیے بھی بہت اچھا ٹائم ہے. یہ تو کنجکشن ساری تقریباً بہت اچھی ہیں معیشت کے حوالے سے. صرف ایک کام یہ ہے کہ اگر آپ ذمہ دارانہ رویہ اپناتے ہیں تو پھر جو ہے وہ آپ بہت زیادہ کامیاب ہے. معیشت کے حوالے سے کوئی ڈاؤن فال نہیں ہے اور آنے والے کئی سال تک کوئی نہیں ہے. اور یہ ہفتہ بڑا اہم بریک تھرو ہو سکتا ہے کا مطلب میں صرف اس لیے کہہ رہا ہوں کہ جیسے کچھ ایفرٹس ضروری ہوتے ہیں وہ آپ کر لیں, اللہ راستہ کھول دے گا. عام دنیا میں وہ گیمز جو ہیں وہ اگر آپ کھیل رہے ہوں تو اس میں کچھ سٹیجز لاک ہوتی ہیں. ایک خاص لیول کے اوپر جب آپ پہنچتے ہیں تو وہ سٹیجز ان لاک ہوتی ہیں. اسی طرح جب آپ اس سٹیج پہ پہنچیں گے تو آگے سے نئے راستے کھلنا شروع ہو جائیں گے اور آگے سے آگے سو آن. یہ زندگی بھی ایک بڑی خوبصورت گیم ہے اور اس کو جس طریقے سے کھیلنا چاہیے وہ ہے حکمت الہی جو ہے وہ بہت اہم ہے. لکی نمبر اس ہفتے کا 6 بنتا ہے. 6 لکی نمبر جو ہے یہ 6 ویسے بھی رومانس کا نمبر مانا جاتا ہے, 6 لیئر کا نمبر مانا جاتا ہے, 6 پرجوش زندگی کا نمبر مانا جاتا ہے, 6 طاقت کا اور جو ہے وہ کامیابی کا عدد بھی مانا جاتا ہے. سو آنے والا وقت ان کے لیے طاقت بھی ہوگا اور ان کے لیے اسٹرینتھ بھی ہوگا. ان کے لیے چیزیں بہت بہتری کی طرف آ رہی ہیں. حالات ان کے کافی اچھے ہونے کے چانسز ہیں لائف میں. وہ جو ایک ہیجان بن رہا تھا ٹورڈز دا لسٹ, ٹورڈز دا ملٹیپل ریلیشن اور سو آن, وہ ساری چیزیں اب کم ہو رہی ہیں, تیزی سے کم ہو رہی ہیں. شادی کی کامیابی کے چانسز, خواہ وہ لو میرج ہو اور ارینج میرج ہو, دونوں کے کامیابی کے چانسز بہت زیادہ بن گئے ہیں. اور اس میں ایک اور چیز, جب یہ اس قسم کے حالات بنتے ہیں تو انسان اپنے اسپاؤس سے وفادار ہو جاتا ہے. ملٹیپل ریلیشنز کی بجائے جو ہے وہ اپنے ہی چیزوں کے ساتھ فوکس کرتا ہے, اپنے ہی ریلیشنز کے ساتھ فوکس کرتا ہے. ایسی صورت میں بچوں کی طرف دھیان زیادہ ہو جاتا ہے. ایسی صورت میں چیزیں خوبصورتی سے آگے بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں. ہاں اگر یہی چیزیں نیگیٹو ہو جائیں, اگر یہ ہو جائیں, ہوتی کم ہے لیکن ہونے کے چانسز ہیں, اگر یہی چیزیں نیگیٹو ہو جائیں تو پھر انسان کسی قانونی پیچیدگی میں پھنس جاتا ہے. پھر مطلب صرف وہ بدلے کی اور انا اور ضد قسم کی کچھ چیزیں ہوں تو وہ ہو سکتی ہیں. اگر تھوڑا سا بھی اپنے آپ کو فوکس کر لیں تو آپ کو اللہ گرنے نہیں دیتا ہے بالکل بھی. کیپ دس تھنگ ان یور مائنڈ دیٹ یہ ہفتہ رومانس کے حوالے سے سمودھ اور جو ہے وہ اچھا خوبصورت ہفتہ ہونے کے چانسز ہیں. اسموتھ سیلنگ جسے ہم کہتے ہیں, یہ ہفتہ اسموتھ سیلنگ کا ہے رومانس کے معاملات میں. انجوائے یور لائف اور بس اسموتھلی چلتے جائیں, ٹھیک ہوگا. صدقے کی بات کر لیں تو اس ہفتے کا صدقہ بنے گا سرخ کپڑے کا.
सुर्ख कपड़ा जो है वो किसी को दे दें, सुर्ख कपड़ा कोई भी, कुछ चादर, कुछ शर्ट, कुछ भी किसी को दे दें, कुछ छोटा मोटा दे दें, दैट्स इट। इंशाल्लाह ताला चीज़ें आपके हक़ में काफ़ी बेहतरी की तरफ जाना शुरू हो जाएंगी। बस सिर्फ एक काम कर लें, ये हम बार बार बात करते हैं, किसी की दिल आज़ारी मत कीजिएगा, किसी की दिल आज़ारी बहुत बड़ा गुनाह है। ये हज़रत मुजद्दद अल-अफ़सानी का एक मिसरा कोटेड है, हदीस को उन्होंने शेर में ढाला था, वो काबा बुनगाहे खलील आदरस्त, दिल गुज़रगाहे जलील अकबरस्त। तो काबा तो हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह ने बनाया था और दिल अल्लाह ने बनाया है। काबा इबादत का मरकज़ है, दिल खुदा की तजल्ली का मरकज़ है। तो एक दिल नाराज़ करना जो है वो हज़रत मुजद्दद अल-अफ़सानी ने जो उनके जो मकतूबात रब्बानी हैं उसमें ये कोट किया हुआ है कि अगर किसी की दिल आज़ारी करें तो वो काबे को मुनहदिम करने के बराबर गुनाह है। ये उनकी जो मकतूबात हैं उसमें एक ज़िमन में, एक वाक़े के ज़िमन में उन्होंने ये कोट किया हुआ है जो उन्होंने मकतूब लिखा था उसमें। और ये बड़ी अहम चीज़ है, किसी का दिल नाराज़ करना, किसी की इज़्ज़त नफ्स को मजरूह करना सिर्फ़ इसलिए कि आपकी तस्वीरें अखबारात में, आपकी तस्वीरें सोशल मीडिया पे एक्टिवेट हो जाएं, आपको लाइक्स मिल जाएं, किसी की दिल आज़ारी से बड़ा गुनाह नहीं है। अगर आप फोकस करके नहीं दे सकते, अल्लाह ने कहा है कि ऐसे दो कि एक हाथ से दूसरे हाथ को पता ना लगे। ठीक है, एक हद तक वो उसको प्रवोक करने के लिए करना पड़ता है, लेकिन हमारे यहाँ ये फ़ैशन है, हमारे यहाँ लोगों की दिल आज़ारी फ़ैशन है, फ़ोटो में खींचना और मतलब छोटी सी चीज़ देने के बाद उनको मतलब उनकी तज़लील करना, ये बहुत बड़ा गुनाह है। सो कीप दिस थिंग इन योर माइंड। हेल्थ के मामलात थोड़े से उलझ रहे हैं, हेल्थ के मामलात जो हैं वो आसाबी कमज़ोरी हो सकती है, अपनी डाइट की, अपनी न्यूट्रिशन का ख़ास तौर पे ध्यान रखें, पानी की कमी जिस्म में हो सकती है, स्टमक के प्रॉब्लम हो सकता है, खिंचाव हो सकता है, ये चीज़ें छोटी मोटी हो सकती हैं। बड़ी बीमारी बहरहाल कोई नहीं है। जो लोग पहले से हार्ट में की प्रॉब्लम में है, लीवर की प्रॉब्लम में है, किडनी की प्रॉब्लम में है, या ब्लड से रिलेटेड यानी डायबिटीज़ या यूरिक एसिड या इस किस्म से रिलेटेड जितनी भी हैं, ये ब्लड प्रेशर वगैरह, वो लोग जो हैं, या वो लोग जो नफ्सियाती बीमारियां, कोई डिप्रेशन वगैरह वगैरह का शिकार हैं, वो सब ठीक हो रहे हैं, उनकी बीमारी के चांसेस कम हो रहे हैं, उनकी बीमारी तेज़ी से बेहतर हो रही है। लेकिन सिर्फ इस वक्त आपको आसाबी कमज़ोरी हो सकती है, जिसम में पानी की कमी हो सकती है, न्यूट्रिशनल इम्पैक्ट्स हो सकते हैं, कोई विटामिन वगैरह आपके जिस्म में एब्रप्टली कम हो सकता है, या वेट लूज़ होना, मतलब एबनॉर्मल वेट लूज़ होना शुरू हो सकता है। एहतियात कर लें, ये छोटी मोटी बीमारियां हो सकती हैं, बड़ी कोई नहीं होगी, लेकिन फिर भी एहतियात कर लें। उसका बेहतरीन तरीका, दिल में 3 बार अल्लाह कह के पानी पिया करें, दैट्स इट। लकी डे इस हफ्ते में सैटरडे होने वाला है, सैटरडे इनके लिए बहुत हवालों से काफ़ी बेहतर होने के चांसेस हैं। चीज़ें ओवरऑल कंट्रोल में रहेंगी, इसमें कोई शक नहीं है। सफ़र की बात कर लें, सरमायाकारी के लिए सफ़र बहुत ज़्यादा कामयाब है, बिज़नेस एक्सपेंशन के लिए सफ़र कामयाब है, मार्केटिंग से रिलेटेड सफ़र बहुत कामयाब है, पार्टनरशिप बनाने के लिए बिज़नेस बहुत कामयाब, ये सफ़र बहुत कामयाब है। नौकरी के लिए अगर आप एक मुल्क से दूसरे मुल्क, एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं तो आप कामयाब हैं। इमिग्रेशन के लिए आप जाते हैं तो आप कामयाब है, स्टडी के लिए जाते हैं तो आप कामयाब है। ओवरऑल ये सफ़र बहुत हवालों से बेहतर है। हाँ, लेयर ट्रिप्स पे अगर आप जाते हैं अपनी फैमिली या दोस्तों के साथ, तो उसमें जितनी ज़्यादा आपको उसका इम्पैक्ट मिलना चाहिए उतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं मिलेगा। वो इम्पैक्ट थोड़ा सा निस्बतन कम होगा, लेकिन बहरहाल आप स्ट्रॉन्ग होंगे, इसमें कोई शक नहीं है। लकी कलर की अगर हम बात कर लें तो लकी कलर आपका ब्राउन, लाइट ब्राउन, ऑफ वाइट से लेके मतलब बिस्किट कलर से लेके ये ऑनवर्ड्स जितने भी ब्राउन के शेड्स हैं सारे के सारे इस हफ्ते में आपको स्ट्रेंथन ज़रूर करेंगे।
اسٹوڈنٹس کی بات کر لیں، اسٹوڈنٹس کے لیے بھی یہ ہفتہ بہت اچھا ہونے کے چانسز ہیں، تقریباً تمام ڈسپلن کے اسٹوڈنٹس کے لیے یہ بہت اچھا ہفتہ ہونے کے چانسز ہیں، اور صرف ایک آدھ ڈسپلن خاص طور پہ وہ جو لاء سے ریلیٹڈ اسٹوڈنٹس ہیں، کہیں وہ لاء کی مطلب جو ہے وہ لاء کی بیسک اسٹڈیز سے لے کے ہائر اسٹڈیز تک جتنے لوگ لاء سے ریلیٹڈ ہیں ان کو احتیاط کی ضرورت ہے۔ ان میں تھوڑا سا احتیاط کا مطلب صرف یہ نہیں ہے کہ کوئی ناکامی وغیرہ، احتیاط کا مطلب یہ ہے کہ ہو سکتا ہے ان کا دھیان پڑھائی سے ہٹ کے ادھر ادھر کی کسی ایکٹیویٹی میں چلا جائے، سو اپنے آپ کو فوکس رکھیں اینڈ یو وڈ بی انجوائنگ دا لائف، دیٹس اٹ۔ کوئی بڑا ایشو نہیں ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ، آپ کامیاب ہیں اور کامیاب رہیں گے۔ ٹپ آف دا ویک کی بات کر لیں تو ٹپ آف دا ویک اس ہفتے میں جو بن رہی ہے وہ بن رہی ہے کہ اپنے آپ کو تحمل مزاجی کی طرف لے کے آئیں، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کو کوئی ایسی چیزیں سامنے آ جائیں، کوئی مذہبی یا سیاسی بحث سے تھوڑا سا گریز کر لیں، کوئی ایسی چیز جس میں جذباتیت ایک دم سے ایرپٹ ہو جائے، اور جذباتیت ایرپٹ ہونے کی وجہ سے انسان بعض اوقات ایسی باتیں کر جاتا ہے جو سامنے والے کو بہت زیادہ ہیٹ کرتی ہیں، اس سے آپ کے رشتے، آپ کے تعلقات خراب ہونے کا اندیشہ ہوتا ہے۔ تو بات اتنی ہی ہے کہ اپنے آپ کو جو ہے وہ فوکس کریں، اپنے آپ کو فوکس کریں۔ سکندر اعظم کا ایک قول ہے کہ دشمن نہیں بنتے، صرف دوست ساتھ چھوڑ جایا کرتے ہیں۔ نئے دشمن نہیں بنتے، آپ کے اپنے جو دوست ہوتے ہیں، جو آپ کے ارد گرد کے لوگ ہوتے ہیں، وہ آپ کا ساتھ چھوڑ جاتے ہیں آپ کی کسی وجہ سے، اس لیے اپنے آپ کو کمزور مت کریں، فوکس کریں، دیٹس اٹ، انجوائے دا لائف۔ ہاؤس وائفس کی بات کر لیں تو ہاؤس وائفس جیسے میں نے عرض کیا کہ یہ بڑا سموتھ سیلنگ کا ٹائم ہے ریلیشنز کے حوالے سے، اپنے خاص طور پہ اپنے گھر کے اوپر توجہ دیں، اپنے بچوں کے اوپر توجہ دیں، اور یہ وہ وقت ہوتا ہے جب آپ کو انرجی اندر سے مل رہی ہوتی ہے، جب آپ کو طاقت اندر سے مل رہی ہوتی ہے، تو آپ اپنے آپ کے اوپر فوکس کریں، اپنی چیزوں کے اوپر فوکس کریں، اور پھر دیکھیں اللہ آپ کے اوپر کتنی زیادہ کرم نوازی کرتا ہے اور کتنی زیادہ آپ پہ مہربانی کرتا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ہفتہ بہت اچھا ہونے کے چانسز ہیں۔ ناظرین، ہم جو آپ کو بات کر رہے ہوتے ہیں، اب تو آپ ہم سے بھی زیادہ جانتے ہیں کہ یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ذائچے بنتے ہیں، یہ ہوتے کیا ہیں۔ ہم عرض کر رہے ہوتے ہیں کہ 80 سے 90% تک کے لوگوں کے لیے یہ ذائچہ ایز اٹ از، جو ہم نے بتایا ایز اٹ از امپیکٹ کرے گا۔ ہاں ظاہر سی بات ہے، اللہ نے ہر انسان کو آئیڈینٹیکل یونیک بنایا، یہ نہیں ہو سکتا کہ ہر انسان کی ہر چیز آپس میں ملتی ہو، 2-3 چیزیں، 2-4 چیزیں مل سکتی ہیں۔ بہت سارے لوگوں کا سٹار ایک ہو سکتا ہے، بہت سارے لوگوں کا سن سائن ایک ہو سکتا ہے، بہت سارے لوگوں کا مون سائن ایک ہو سکتا ہے، بہت سارے لوگوں کا اسینڈنٹ سٹار ایک ہو سکتا ہے، بہت سارے لوگوں کا نام ایک ہو سکتا ہے، بہت سارے لوگوں کا مدر نیم ایک ہو سکتا ہے، بہت سارے لوگوں کی پلیس آف برتھ ایک ہو سکتی ہے، لیکن ساری چیزیں ایک وقت میں ایک طرح کی نہیں ہو سکتی۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ دنیا میں 2 بندے ہوں اور ان کی ہر چیز ایک جیسی ہو، یہ اللہ نے بھی نہیں بنائی۔ آئیڈینٹیکل ٹوینز بھی ہوتے ہیں، آئیڈینٹیکل ٹوینز میں بھی ایسا نہیں ہوتا کہ ان کی ہر چیز ایک جیسی ہو، ظاہر سی بات ہے ان کے ٹائم کا بے شک منٹوں کا فرق ہوتا ضرور ہے، اس کے نمبرز کا فرق ہوتا ہے، ان کی پرسنالٹی کی عادات کا فرق ہوتا ہے، سو یہ نہیں ہو سکتا کہ سارے ایک جیسے ہوں۔ اگر آپ پرسنل ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں، پرسنل پیڈ کنسلٹنسی کی طرف آنا چاہتے ہیں، ہمارا نمبر اسکرین پہ آپ دیکھ رہے ہیں، ہمیں کال کر لیں، واٹس ایپ پہ رابطہ کر لیں، ہم آپ کو کیٹر کر دیں گے۔ آپ کی رائے، آپ کی تجویزیں، آپ کی چیزیں ہم تک پہنچ رہی ہوتی ہیں، ہم اس کو سن بھی رہے ہوتے ہیں، اس کو پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں، اس کے اوپر رسپونڈ بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن بعض اوقات اگر ہم نہ کر سکیں سوشل میڈیا کے کسی پلیٹ فارم پہ آپ کی چیزوں کو پراپرلی رسپونڈ، ہمارا نمبر دیکھ رہے ہیں، ہمیں واٹس ایپ کر لیں یا کال کر لیں، ہم اس کو وہ بھی کیٹر کریں گے۔ سب سے اہم چیز ناظرین، ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، بیل بٹن، بیل آئیکن ضرور پوش کر دیں تاکہ یہ ویڈیوز فریکوینٹلی اور فلوئنٹلی آپ تک پہنچتی رہیں۔ بیل بٹن جب آپ جو ہے وہ پوش کریں گے تو آپشن آن ہوگی، پہلے سب سے اوپر آپشن ہوگی آل کی، آل کو کلک کر دیں، جتنی بھی ہماری ویڈیوز ہیں، نوٹیفیکیشن ہے، اس کی ساری چیزیں آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ اور ناظرین، اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ ہماری ویڈیو آپ کے لیے بینیفیشل ثابت ہو رہی ہے، آپ کے لیے بینیفٹ آپ کو پرووائڈ کر رہی ہے، تو پھر جو ہے وہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اینڈ شیئر کریں اپنے ارد گرد، اپنے دوستوں میں، اپنے گروپس میں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ پیغام پہنچ جائے۔ ناظرین، ہماری دعائیں بھی آپ کے ساتھ ہیں اور ہمیں آپ کی سپورٹ کی بھی بہت زیادہ ضرورت ہے۔
اللہ ताला आप पे करम नवाजी फरमाए, आपके दुख तकलीफ़ परेशानियाँ हमेशा के लिए दूर फरमा दे और आपका हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़।